हैप्पी सब्त। आज की इबादत में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। हम खुश हैं कि खुदावन ने हमारी ज़िंदगी में एक और नया दिन बख्शा कि हम उसके हुजूर में सब इकट्ठे होकर उसकी इबादत परस्तिश कर सकते हैं। आइए इस इबादत के आगाज़ में अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें। शुक्र करते हैं दजाली आसमानी बाप इस कीमती वक्त के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दिया। हम हरगिज़ इस लायक ना थे, फिर भी तेरा प्यार है जो आए खुदावन तो हमें अपने हजूर आने का मौका बख्शता है। खुदावन तेरे प्यार के लिए, तेरी वफ़ादारी के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं और इस कीमती वक्त के लिए आए खुदावन आज की इबादत में शुरू से लेकर आखिरी वक्त तक हमारी बहुत मदद हिफाजत करना और जो कुछ भी हम आए खुदावन तेरे हजूर में पेश करें, हमारा गीत गाना, हमारा कलाम सुनना और आए खुदा की तेरे हजूर में पेश करना है खुदावन सब अपने हजूर में कबूल ठहरा और आए खुदावन आज की इबादत को जितने भी लोग अटेंड करें आए खुदावन तेरे नाम से बरकत पा सकें। आए खुदावन हम सब के साथ हो, हम सबको अपने नाम से आए खुदावन जी अपनी बरकत से माला माल कर। आए खुदावन हमारी इस छोटी दुआ को सुन और कबूल कर मांगते हैं उसके कादर और जलाल नाम से, आमीन। आए मेरे साथ खुदावंद के ज़िंदा कलाम को खोलें। पौलुस रसूल का खत रोमियो के नाम और उसका 8वां बाब 26 और 27 आयत। इस तरह रूह भी हमारी कमज़ोरी में मदद करता है, क्योंकि जिस तौर से हमको दुआ करना चाहिए हम नहीं जानते, मगर रूह खुद ऐसी आहें भर भर कर हमारी शफायत करता है जिनका बयान नहीं हो सकता। और दिलों का परखने वाला जानता है कि रूह की क्या नीयत है, क्योंकि वो खुदा की मर्जी के मुवाफिक मकसदों की शफायत करता है। आमीन। ले ले मुझे तू बाहों में, कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों में। प्रभु ले ले मुझे तू बाहों में, कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों में। मेरा तन मन और धन तेरे लिए, मेरा सारा मेरा तन मन और धन तेरे लिए, मेरा सारा जीवन तेरे लिए। मुझे ले चल तू अपनी राहों में, कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों में। मुझे ले चल तू अपनी राहों में, कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों। मेरे दिल को तू अपने रूह से भर, मेरा दिल हो सिर्फ तेरा ही घर। मेरे दिल को तू अपने रूह से भर, मेरा दिल हो सिर्फ तेरा ही घर। तू ही तू हो मेरी निगाहों में, कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों में। तू ही तू हो मेरी निगाहों में, कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों में। पापियों को मैं लाऊं तेरे पास, सबकी खुशी पाए जो है उदास। पापियों को मैं लाऊं तेरे पास, अपनी खुशी पाए जो है उदास। वो भी हो जाए तेरे गवाहों में, कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों में। वो भी हो जाए तेरे गवाहों में, कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों में। प्रभु ले ले मुझे तू बाहों में, कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों में। कहीं गिर ना जाऊं गुनाहों में। अपने सरों को झुकाएं और दुआ करें आज के कलाम के लिए। ज़मीन आसमान के खालिक वाला खुदा तेरा शुक्र तेरी तारीफ़ हो। खुदा हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि आज एक बार फिर तेरे हजूर आ सकते हैं, तेरे कलाम पर गौर कर सकते हैं
खुदावंद इस वक्त तेरे पाक रूह का मसा चाहते हैं, मिन्नत करते हैं खुदावंद हमें सर से लेकर पांव तक छू, ताकि हम पूरे दिलो जान से खुदावंद तेरी तरफ राग़िब हो सकें। बिलखुसूस अपने लिए खुदावंद मिन्नत करता हूँ खुदावंद, जैसे तेरे कलाम में से खुदावंद तेरे बच्चों के लिए खुदावंद आज कलाम पेश करता हूँ, तो खुदावंद मैं नहीं बल्कि तेरा रूह उनसे हम कलाम हो, और खुदावंद वो भेद जो तू हमें सिखाना चाहता है वो हम सीख सकें। ये सब कुछ तेरे बेटे के पाक और जलाली नाम से मांगते हैं, आमीन। गुज़श्ता 2-3 हफ्तों से हम रूह कुद्स के बारे सीख रहे हैं, और हमने अपने पहले 2 असबाक में ये सीखा कि किस तरह रूह जो है वो एक शख्सियत है। आम कलीसियाएँ ये सिखाती हैं कि खुदावंद का रूह जो है वो एक क़ुव्वत है या एक असर है, लेकिन खुदावंद का कलाम हमें ये सिखाता है कि खुदावंद का रूह एक शख्सियत है, और जो बाप और बेटे और रूह कुद्स की मानद है और उनके बराबर है। फिर अगले सबक में हमने ये सीखा था कि खुदावंद का रूह जो है वो तमाम उलूहियत का हामिल है। जिस तरह बाप और बेटा उलूहियत के हामिल हैं, इसी तरह रूह कुद्स भी उलूहियत का हामिल है, और ये तीनों मिलकर खुदाए सालूस बनाते हैं, और तसलीस जन्म लेती है, और तसलीस का तीसरा अपनून जो है वो रूह कुद्स है। लिहाजा ये तसव्वुर करना कि रूह जो है महज एक असर है या एक क़ुव्वत है, ये दुरुस्त नहीं। तो अजीज़ों, आज हम मज़ीद इसी सफ़र में आगे चलते हैं, और आज हम देखेंगे कि रूह कुद्स मसीही लोगों के लिए क्या काम करता है, या इंसान के लिए रूह कुद्स क्या करता है। रूह कुद्स के कामों पर हम गौर फरमाएंगे। मसीह यीशु जब सऊद फरमाने वाले थे, तो आपने हमें ये बड़ा खूबसूरत वादा दिया और बताया कि मैं तुम्हारे लिए एक मददगार भेजूंगा। यूहन्ना 14 बाब और उसकी 26वीं आयत में यूं लिखा है, लेकिन मददगार यानी रूह कुद्स जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा, वही तुम्हें सब बातें सिखाएगा, और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। मसीह यीशु ने ये वादा किया था मददगार का, और मददगार का ये काम होगा कि वो मसीह यीशु की सब बातें हमें याद दिलाए और सिखाए। तो अजीज़ों, रूह कुद्स का हम पहला काम जो वो देखते हैं कि रूह कुद्स हमें सिखाता है, वो हमें याद दिलाता है। जब लफ्ज़ मददगार और के बारे में लिखा जाता है, तो दीगर तराजम में लफ्ज़ मददगार ही नहीं बल्कि और भी अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, मसलन वकील और मशीर, ये भी दीगर तराजम में इस्तेमाल हुए हैं। और ये तीनों अल्फाज जो हैं, मददगार, वकील, मशीर, ये तीनों कानूनी मशवरत के लिए इस्तेमाल हुए हैं या कानूनी रहनुमाई के लिए इस्तेमाल हुए हैं। तो रूह कुद्स एक तरह से हमारी कानूनी रहनुमाई करता है। आगे हम देखते हैं कि रूह कुद्स मुजरम ठहराता है। मसीह यीशु ने ये हमें बताया कि जब रूह कुद्स आएगा तो वो दुनिया को मुजरम ठहराएगा। कलाम मुक़द्दस में लिखा है यूहन्ना 16वां बाब और उसकी 7वीं और 8वीं आयत में, लेकिन मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुम्हारे लिए फ़ायदेमंद है,
کیونکہ اگر میں نہ جاؤں تو وہ مددگار تمہارے پاس نہ آئے گا، لیکن اگر جاؤں گا تو اسے تمہارے پاس بھیج دوں گا، اور وہ آ کر دنیا کو گناہ اور راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہرائے گا۔ خداوند کا روح دنیا کو گناہ، راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہراتا ہے، کیونکہ خداوند کا روح ہمیں گناہ سے آشکارا کرتا ہے۔ وہ ہمیں بتاتا ہے کہ گناہ کیا ہے، ہمیں راست بازی کی طرف چلنے کے لیے کہتا ہے، اور خداوند کا روح ہمیں بتاتا ہے کہ ایک روز عدالت کے لیے مقرر ہے۔ لہٰذا ہمیں لازم ہے کہ ہم خداوند کے روح کی آواز کو سنیں اور ہم مجرم نہ ٹھہرائے جائیں، بلکہ خدا کے فرزند کہلائیں اور اس کے بارگاہوں میں اس کے ساتھ جانے والے ہوں۔ جب ہمارا منجی، ہمارا خداوند ہمیں لینے آئے تو ہم اس کے ساتھ جانے کے لیے تیار پائے جائیں۔ آگے چلتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ روح القدس ہمیں معمور کر دیتا ہے۔ روح کی معموری ہمیں میسر ہوتی ہے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے؟ جب خداوند کا روح ہم میں آ جاتا ہے تو ہماری زندگیاں جو ہیں وہ بدل جاتی ہیں۔ خداوند کا روح ہمارے دل میں جب بسیرا کرتا ہے تو ہم ایک نئی مخلوق بن جاتے ہیں اور ہم خداوند کی مرضی کو پورا کرتے ہیں۔ خداوند ہمیں راست بازی سے معمور کر دیتا ہے۔ روح القدس ہمیں راست بازی سے معمور کر دیتا ہے اور ہم مسیحی زندگی میں خدا کے قریب اور قریب تر بڑھتے جاتے ہیں۔ روح القدس ہمیں حکمت، قوت اور مکاشفہ عطا فرماتا ہے۔ کرنتھیوں 2 باب اور اس کے 10ویں آیت میں لکھا ہے، لیکن ہم پر خدا نے ان کو روح کے وسیلہ سے ظاہر کیا، کیونکہ روح سب باتوں بلکہ خدا کی تہ کی باتیں بھی دریافت کر لیتا ہے۔ خدا کا روح جو ہے وہ خدا کی سب باتوں کو جانتا ہے، خدا کے گہرے بیدوں کو جانتا ہے، خدا کے دل کی باتوں کو جانتا ہے، اور وہ سب باتیں ہم پر آشکار کرتا ہے۔ یہ ہے مکاشفہ۔ عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ جب کلام مقدس لکھا جا رہا تھا، انبیاء کے ادوار میں ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف طریقے سے روح نے ان کی رہنمائی کی تاکہ وہ انہیں آئندہ کی خبر دے، وہ انہیں نجات کے منصوبہ کے بارے سمجھائے، ہر طریقے سے انہیں سکھائے۔ روح ہمیشہ سے ہمارے ساتھ تھا، لیکن ہم ظہور اس کا بعد میں دیکھتے ہیں۔ اعمال اس کا 1 باب 8ویں آیت میں لکھا ہے، لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے، اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ میں بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے۔ بعض اوقات ہم کمزوری محسوس کرتے ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ یہ ہم خدا کی گواہی جو ہے نہیں دے سکتے، ہم خدا کا کام نہیں کر سکتے، لیکن روح ہمیں قوت عطا فرماتا ہے، روح ہمیں طاقت دیتا ہے تاکہ ہم خدا کے اس خدمت کو جو اس نے ہمیں سونپی ہے اس کو ہم پایہ تکمیل تک پہنچا سکیں۔ وہ فرمان جو خدا نے ہمیں دیا ہے، جو مسیح یسوع نے ہمیں وہ فرمان دیا ہے کہ جاؤ دنیا میں جا کر میرے نام سے شاگرد بناؤ، تو ہم پھر اس عظیم بشارت کو لے کر بڑی بیداری کے ساتھ، روح کی قوت کے ساتھ ہم منادی کے لیے چلتے ہیں، خدا کا کلام بانٹنے کے لیے چلتے ہیں۔ یہ ہے خدا کی قوت۔ خداوند ہمیں، روح القدس ہمیں قوت دیتا ہے تاکہ ہم
उन रुकावटों को सामने ना रखते हुए आगे बढ़ते जाएं और उस कुव्वत के साथ हम गुफ्तगू कर सकें, समझा सकें लोगों को खुदा का कलाम, खुदा के रूह जो हमें कुव्वत अता फरमाता है। पौलुस रसूल फरमाते हैं इफिसियों के ख़त में और 17वीं आयत में, इफिसियों पहला बाब 17वीं आयत, कि हमारे खुदावंद यीशु मसीह का खुदा जो जलाल का बाप है तुम्हें अपनी पहचान में हिकमत और मुकाशफा की रूह बख्शे। अजीज़ो, मुकद्दस पौलुस रसूल अपने कलीसिया के लिए ये दुआ करते हैं कि खुदावंद उन्हें रूह की पहचान के लिए, खुदा की पहचान के लिए हिकमत और मुकाशफा अता फरमाए। हमारी भी ये दुआ होनी चाहिए कि खुदा हमें हिकमत अता फरमाए। हमारी ये दुआ होनी चाहिए कि खुदा हमें अपने कलाम के गहरे भेद समझाए, और ये रूह और कुद्दुस है जो हमें खुदा के गहरे भेदों से आगाह करता है, खुदा की हमें पहचान अता करता है और वो हिकमत अता करता है ताकि हम उसके कलाम को समझ सकें, उसके कलाम पर अमल कर सकें। ये रूह कुद्दुस की वसीले से हम तमाम चीज़ें हासिल करते हैं। रूह कुद्दुस हमें आगाह और हमारी रहनुमाई करता है। रूह कुद्दुस हमें आगाह और हमारी रहनुमाई करता है। यूहन्ना 16वां बाब और उसकी 13वीं आयत में लिखा है, लेकिन जब वो यानी रूह हक आएगा तो तुमको तमाम सच्चाई की राह दिखाएगा, इसलिए कि वो अपनी तरफ से ना कहेगा, लेकिन जो कुछ सुनेगा वो ही कहेगा और तुम्हें आइंदा की खबरें देगा। खुदावंद यीशु मसीह की गवाही रूह कुद्दुस देता है, और मसीह यीशु की बातें, वो अधूरी बातें जो उस वक़्त शागिर्द नहीं समझ सकते थे, मसीह यीशु ने फरमाया कि जब रूह कुद्दुस आएगा तो वो हमें समझाएगा। और आज हम देखते हैं कि कलाम किस तरह समझा जा रहा है, कितनी शिद्दत के साथ लोग खुदा का मुतालिया करते हैं और रूह उनकी रहनुमाई करता है। वो कलाम के गहरे भेद जो सदियों से पोशीदा थे, आज हम देखते हैं कि किस तरह लोगों पर आश्कार हो रहे हैं। हम आखिरी अयाम में रह रहे हैं, दुनिया के आखिर में रह रहे हैं, और अब हम देखते हैं कि किस तरह लोग पेशनगोइयों की तरफ रुख करते हैं। दुनिया की आखिरत के बारे जो पेशनगोइयाँ हैं, मुकाशफा में देखते हैं, दानियल की किताब में और दीगर सहीफ़ों में हम पेशनगोइयों को जो देखते हैं, वो रूह ने पहले से हमें आगाह कर दिया हुआ है, और रूह अब हमें समझा रहा है कि किस तरह इस दुनिया का इख्तिताम होने वाला है, किस तरह हमारा खुदावंद, हमारा मुनज्जी हमें लेने के लिए आ रहा है। रूह हमें खुदा की गहरे भेदों से आगाह करता है, फिर वो हमारी रहनुमाई करता है कि हमें किस सिमत जाना चाहिए। अच्छाई से और बुराई से हमें आगाह करता है। रूह कुद्दुस हमें रूहानी नेमतें अता करता है। कुरिन्थियों 12वां बाब और उसकी 7 से 11 आयत तक इसमें यूँ मरकूम है, लेकिन हर शख्स में रूह का ज़हूर फ़ायदा पहुँचाने के लिए होता है, क्योंकि एक को रूह के वसीला से हिकमत का कलाम अनायत होता है और दूसरे को उसी रूह के मुवाफिक इल्मियत का कलाम, किसी को उसी रूह से ईमान और किसी को उसी एक रूह से शिफा देने की तौफीक, किसी को मौजज़ों की कुदरत, किसी को नबूवत की, किसी को रूहों का इम्तियाज़, किसी को तरह तरह की ज़ुबानें, किसी को ज़ुबानों का तर्जमा करना। लेकिन ये सब तासीरें वही एक रूह करता है और जिसको जो चाहता है बांटता है। खुदावंद का रूह हमें तरह तरह की नेमतें देता है। किसी के पास हिकमत का रूह है और किसी के पास इल्मियत है,
کسی کو خداوند نے شفا کے لیے مقرر کیا ہے، اور کسی کو خدا نے معجزات کے لیے، کسی کو خداوند نے نبوتیں سمجھانے کے لیے مقرر کیا ہے، اور کسی نے کو خدا نے روحوں کے امتیاز کے لیے۔ عزیزو، یہ سب تاثیریں خداوند کا روح جو ہے وہ ہمیں عطا کرتا ہے، اور ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے، ہمیں یہ خواہش کرنی چاہیے کہ ہم ان نعمتوں سے سیر ہو سکیں، ہم وہ نعمتیں حاصل کر سکیں جو خداوند ہمیں دینا چاہتا ہے۔ اور یہ نعمتیں ہم اسی وقت حاصل کر سکتے ہیں جب ہم خداوند کے روح کی وہ دھیمی آواز سنتے ہیں، جب ہم خدا کو اپنے آپ کو ہم خدا کے سپرد کر دیتے ہیں، جب ہم خدا کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، پورے دل و جان سے اسے اپنے آپ کو دے دیتے ہیں، تو خداوند بھی ہمیں ان سب نعمتوں سے آراستہ کرتا ہے، اور ہمیں یہ باتیں عطا کرتا ہے، یہ نعمتیں ہم تک پہنچا دیتا ہے تاکہ ہم خداوند یسوع مسیح کے جلال کے لیے کام کر سکیں۔ روح القدس ایمانداروں کی زندگی پر مہر ہے۔ کتنا خوبصورت خیال ہے کہ جب ایک چیز کسی کی ملکیت ہو جاتی ہے تو اس پر مہر ثبت ہو جاتی ہے کہ یہ فلاں شخص کی چیز ہے۔ اسی طرح ایمانداروں کی زندگی پر روح القدس جو ہے وہ مہر کر دیتا ہے۔ افسیوں پہلا باب 13ویں آیت، اور اسی میں تم پر بھی جب تم نے کلام حق کو سنا جو تمہاری نجات کی خوشخبری ہے، اور اس پر ایمان لائے، پاک معودہ روح کی مہر لگی۔ جب ہم نے خداوند کو قبول کر لیا، ہم نے نجات کی خوشخبری کو قبول کر لیا، ہم نے اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر دیا، تو خداوند کے روح نے ہم پر مہر کر دی کہ یہ خدا کا برگزیدہ ہے، یہ خدا کا فرزند ہے، یہ خداوند کا ہے۔ عزیزو، ہم جب اپنی زندگی کو خداوند کو دے دیتے ہیں تو خداوند اس پر مہر ثبت کر دیتا ہے، مہر لگا دیتا ہے کہ یہ میرا فرزند ہے۔ روح القدس ہماری شفاعت کرتا ہے۔ ہم نے اپنے ورد میں آج کی تلاوت میں یہ خوبصورت حوالہ پڑھا، رومیوں کے خط میں یہ حوالہ ہے 8واں باب اور اس کی 26ویں اور 27ویں آیت میں ہے۔ اسی طرح روح بھی ہماری کمزوری میں مدد کرتا ہے، کیونکہ جس طور سے ہم کو دعا کرنا چاہیے ہم نہیں جانتے، مگر روح خود ایسی آہیں بھر بھر کر ہماری شفاعت کرتا ہے جن کا بیان نہیں ہو سکتا۔ ہم جب دعا کرتے ہیں تو ہم چند ایک الفاظ بول کے تو آگے دعا نہیں کر سکتے، ہم نہیں جانتے کہ ہم دعا میں کتنی دیر ٹھہریں، کیا الفاظ استعمال کریں، کس طریقے سے ہمیں دعا کرنی چاہیے۔ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ روح خود ہماری شفاعت کرتا ہے، اگرچہ ہم نہیں جانتے کہ ہم نے کس طرح دعا کرنی ہے، کس طریقے سے دعا کرنی ہے، لیکن خداوند کا روح ہماری طرف سے آہیں بھر بھر کر ہماری شفاعت کرتا ہے۔ خدا باپ سے، خدا بیٹے سے کہتا ہے کہ یہ ہمارا برگزیدہ ہے، یہ ہمارا فرزند ہے۔ خداوند کا روح ہماری شفاعت کرتا ہے، اور دلوں کو پرکھنے والا جانتا ہے کہ روح کی کیا نیت ہے، کیونکہ وہ خدا کی مرضی کے موافق مقدسوں کی شفاعت کرتا ہے۔ اب روح جب شفاعت کرتا ہے تو اس میں باپ اور بیٹے اور روح القدس تینوں کی مرضی شامل ہے کہ مقدسین جو ہے وہ ہمیشہ کی زندگی پائیں، اور خداوند کا روح جو ہے وہ آہیں بھر بھر کر ہماری شفاعت کرتا ہے۔ روح القدس ہماری تقدیس کرتا ہے۔ غلطیوں 5واں باب 16ویں آیت، مگر میں یہ کہتا ہوں کہ روح کے موافق چلو
تو جسم کی خواہش کو ہرگز پورا نہ کرو گے۔ جب ہم خداوند کے روح کے موافق چلتے ہیں، جب ہم اپنے آپ کو خداوند کے روح کو دے دیتے ہیں، خدا کو دے دیتے ہیں، تو ہم جسم کی خواہشوں سے بری ہو جاتے ہیں۔ ہم ان جسم کی خواہشوں کو پورا نہیں کرتے، کیونکہ ہم میں ایک نئی خواہش پیدا ہو جاتی ہے، اور وہ ہے خدا کی مرضی کو پورا کرنا۔ اس وقت دنیاوی باتیں ہمارے لیے کچھ معنی نہیں رکھتی، دنیاوی چیزیں ہمارے لیے کچھ معنی نہیں رکھتی، بلکہ ہمارا صرف ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ ہم خداوند کی مرضی کو پورا کریں۔ یہ ہے ہماری تقدیس۔ خداوند ہمیں پاک اور صاف کرتا ہے، گناہ آلودہ زندگی سے ہمیں آزاد کرتا ہے، تاکہ ہم راست بازی کی زندگی گزار سکیں۔ روح القدس پھل پیدا کرتا ہے ہماری زندگیوں میں۔ خداوند کا روح جو ہے وہ پھل پیدا کرتا ہے۔ غلطیوں 5واں باب 22 اور 23 آیت میں لکھا ہے، مگر روح کا پھل محبت، خوشی، اطمینان، تحمل، مہربانی، نیکی، ایمانداری، حلم، پرہیزگاری ہے۔ ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالف نہیں۔ کتنی خوبصورت بات ہے کہ جب ہم اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر دیتے ہیں، خدا کے روح کے موافق زندگی گزارتے ہیں، تو ہماری زندگیوں میں اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے، اور وہ اثر جو ہے، وہ پھل جو ہے، وہ محبت، خوشی اور اطمینان کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے۔ ہم نیکی اور مہربانی کرنا سیکھ جاتے ہیں، ہمارا ایمان مستحکم ہو جاتا ہے، اور ہم بہتر طرز زندگی گزارنا سیکھ جاتے ہیں۔ عزیزو، خداوند کا روح یہ چاہتا ہے کہ یہ سب پھل ہماری زندگی میں نظر آئیں۔ اپنے آپ پر آج ہم غور کریں کہ کیا یہ پھل، روح کے پھل ہماری زندگی میں نظر آتے ہیں؟ اگر نہیں تو ہمیں ضرورت ہے کہ خدا ہماری چھانٹ کرے، ہماری توثیق کرے، تاکہ ہم اس کی مرضی کے مطابق پھل لا سکیں۔ آخری بات ہم دیکھتے ہیں، روح القدس ہمیں نئی مخلوق بنا دیتا ہے اور ابدی زندگی دیتا ہے۔ خداوند کا روح جو ہے وہ ہمیں ایک نیا شخص بنا دیتا ہے، کیونکہ ہم پرانی زندگی جو ہے وہ ترک کر دیتے ہیں۔ رومیوں کا خط ایک بار پھر ہم دیکھتے ہیں، 8واں باب ہے اور 11ویں آیت میں یہاں یوں مرقوم ہے، اور اگر اسی کا روح تم میں بسا ہوا ہے، جس نے یسوع کو مردوں میں سے جلایا، تو جس نے مسیح یسوع کو مردوں میں سے جلایا، وہ تمہارے فانی بدنوں کو بھی اپنے اس روح کے وسیلہ سے زندہ کرے گا جو تم میں بسا ہوا ہے۔ خداوند کا روح ہمیں ان جسمانی جسموں سے زندہ کر دے گا۔ اگرچہ ہم سو جاتے ہیں، خداوند میں سو جاتے ہیں، لیکن ہمارے یہ فانی جسم ختم ہو جائیں گے، ہم نئی مخلوق بن جائیں گے، نئی مخلوق بن کر ہم خداوند کے حضور، خداوند کے ساتھ رہیں گے۔ عزیزو، کیا آپ اس وقت کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ روح القدس کو اپنے دلوں میں جگہ دینا چاہتے ہیں؟ روح القدس دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ وہ آئے، ہمارے دلوں میں بسیرا کرے، وہ چاہتا ہے کہ ہماری شفاعت کرے، وہ چاہتا ہے کہ ہماری تقدیس کرے، وہ چاہتا ہے کہ وہ ہمیں خداوند کی گہرے بھیدوں سے آگاہ کرے۔ آج ہم اپنے دلوں کے دروازوں کو کھولیں اور روح پاک کو اندر آنے دیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔
قدوس قدوس خدا تیرا شکر کرتے ہیں اس وقت کے لیے جو تو نے ہمیں فراہم کیا کہ ہم تیرے کلام پر غور کر سکے، تیرے کلام میں سے سیکھ سکے کہ کس طرح روح ہمارا حامی اور مددگار ہے، ہماری شفاعت کرتا ہے، اور خدا ہمیں تیرے کلام کے گہرے بھید سمجھاتا ہے۔ خدا منت کرتے ہیں یہ کلام ہمارے دلوں میں نقش ہو اور ہم اپنی زندگیوں میں اسے اپنا سکیں۔ جتنے عزیز یہ پیغام سنتے ہیں خدا انہیں بھی بڑی کثرت سے برکت دے، تاکہ وہ خدا اس کلام کو سمجھ سکے۔ اپنے پاک روح کا مسا عطا فرما تاکہ وہ لوگ تیرے روح کے متعلق بہتر طور پر جان سکیں۔ یہ سب کچھ تیرے بیٹے کے پاک و جلالی نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند یسوع مسیح کا فضل اور خدا کی محبت اور روح کی شراکت آپ سب کے ساتھ اور تمام ایمانداروں کے ساتھ ہو، آمین۔